آج اس عقیدت کی سجدے میں جھکے ہوئے مومنین کی سجدہ آپ کے بارگاہ میں قبول فرما. آمین آمین. موت کی ہچکی ہو زبان پہ ورد علی ولی اللہ جاری فرما. آمین. پروردگار ہمیں حضرت زہرا کی چاہنے والی میں محشور فرما. آمین. دعا قبولیت تک پہنچے نعرے صلوات کی سہارا لے بر محمد صلوات علی محمد وآل محمد. وعجل فرجهم ولادت باسعادت بی بی تو عالم حضرت زہرا سلام اللہ علیہ ولادت فرزند زہرا امام خمینی رحمت اللہ علیہ یوم مادر کی سلسلے میں آج ایک پروگرام مینیجر ہاؤس میں حسینی یوتھ فیڈریشن کی پرچم تلے برگزار ہو رہے ہیں. بندے حقیر نماز و نصیحت کرنے کی قابلیت نہیں رکھتے ہیں. اہل علم دانشور انٹلیکچول اسکالر بالخصوص واجب الاحترام صدر مجلس حجت الاسلام والمسلمین آغی شیخ حسن زاکری صاحب سادات اعظام مومنین اولا خدمت امام زمان اجل الله فرجه الشريف والثانيا مقام معظم رهبري حضرت آية الله العظمى سيد علي خامنائي دامت بركاته وحضرت حجة الإسلام والمسلمين وحضرت آية الله العظمى سيد علي سيستاني دامت بركاته وتمام علماء الكرام خواهران برادران آپ تمام لوگوں کی خدمت میں حدیث تبریک پیش کرتا ہوں. جشن اس بی بی کی ہے جو بات میں رسول ہے ذات میں بتول ہے. کیا کہنے ماشاءاللہ. جشن اس بی بی کی ہے جو بات میں رسول ہے ذات میں بتول ہے. اب اس جشن کی محفل میں کوئی مجھ سے پوچھے کہ بتول کسے کہتا ہے. بتول نام نہیں ہے, بتول نام نہیں ہے, بتول عہدہ ہے, بتول پوزیشن ہے, بتول پروٹوکال ہے, بتول پورٹ فولیو ہے. بتول کس سے کہتے ہیں؟ ایک عام مستور کو اپنی مرضی سے بتول بن نہیں سکتی. بے شک بتول اللہ بناتے ہیں. جسے اللہ رسول بناتے ہیں, جسے اللہ نبی بناتے ہیں, ویسے اللہ بتول بناتے ہیں. کوئی مستور اپنی مرضی سے بتول نہیں بن سکتا. ماشاءاللہ. اور کوئی پوچھے بتول کس سے کہتے ہیں تو ملاحظہ فرمائے, الفاظ کہنا چاہتا ہوں, شریعت میں جسے نماز پابند کرنے کے لیے, عبادت کرنے کے لیے, وضو کرنے کی ضرورت نہ ہو اسے بتول کہتے. صلوات علی محمد وآل محمد. جسے قرآن کی تلاوت کرنے کے لیے, جسے نماز پرفارم کرنے کے لیے, صلاح پرفارم کرنے کے لیے وضو کی ضرورت نہ ہو اسے بتول کہتے ہیں. بے شک ماشاءاللہ. اس نام کی تقدس رکھیے, زہرا نام رکھ کر بتول نام رکھ کر ٹک ٹاکر نہ بنے. بے شک بتول نام رکھ کر, حسین نام رکھ کر, علی نام رکھ کر, محبت نام رکھ کر ویسٹرنائزیشن کی کھاتی میں نہ جائے. ماشاءاللہ. بتول نام ہے ٹکر بنے, بتول نام ہے ناچ گانا کرے. جو سلامت رہے نام کی توہین ہے. حسن نام رکھو, حسین نام رکھو اور چوری کرے, اس نام کی توہین ہے. بے شک ماشاءاللہ. کسی بھی پوزیشن میں جاؤ, یو پی ایس سی کے انٹری میں جاؤ, نام کیا ہے؟ محمد. محمد کا مطلب کیا ہے؟ پہلا کوشچن یہی ہوگا. بے شک. جو نام کیا ہے؟ حسین. حسین کا کیا مطلب ہے؟ میری کوئی سسٹر اگر یو پی ایس سی کوالیفائی کرے اس کا نام بتول ہو, وہ یو پی ایس سی کمیٹی پہلے پوچھیں گے بتول کسے کہتے ہیں. سوشل میڈیا کو یوز کرو, خود کو سوشل میڈیا سے یوز کرنے سے بچائیے. جتنا ہو سکے سوشل میڈیا کو خود یوز کرو.
اچھے چیزیں پروپوگیٹ کرو امر بالمعروف کرو نہی عن المنکر کرو بیٹی شیخ کی ہو بیٹی سید کی ہو بیٹی آپ کی ہو میں نے ہو مفتی کی ہو مجتہد کی ہو بیٹی صحابی رسول کی ہو فطرت نے اسے ایسا لا دیا ہے قانون دیا ہے She can't recite the holy Quran for the whole month. She can't perform the salah for the whole month. In nature ne kanun diya hai. Ye fitrat ne kanun diya hai ki wo mehne par tilawat to Quran nahi kar sakti. Beshak pura mehna wo ibadat nahi kar sakti. Kaho badul kise kehte hain? Badul usse kehte hain جسے قرآن پوری زندگی تلاوت سے نہ روکے جسے مصلی پوری زندگی عبادت سے نہ روکے اسے بدول کہتے ہیں صلی اللہ علیہ محمد اللہ اللہم صلی اللہ محمد و محمد یوم مادر مادر نے ممی کا پکچر سٹیٹس پہ رکھنے سے ممی کا حق ادا نہیں ہوتا بے شک مدر دے نا ہر کوئی اپنی ماں کو نیٹ پہ وائرل کر رہا ہے ہر کوئی اپنے ممی کو نیٹ پہ وائرل کر رہا ہے محرم نہ محرم کا کنسپٹ ختم ہو چکا ہے ممی کو سٹیٹس پہ رکھنے سے ممی کا حق ادا نہیں ہوتا بے شک تو آج کی قبولیت چاہتے ہیں ماں باپ کو راضی کرو زمین اور حقوق پہ پہلا پھر جو حق ہماری گردن میں ہے رسول خدا و امام کے بعد وہ حق ماں باپ کا ہے ماں باپ کا حق سب سے بڑا ہے صحابی رسول کی خدمت میں ایک بندہ آیا ایک بندے نے بولا آپ کے جوان سپاہی سکرات موت میں جوان صحابی سکرات موت میں اس کی جان نکل نہیں رہی رسول خدا حبیب خدا خود اس کی بالین پہ تشریف لائے اور کہا اسے کہو لا الہ الا اللہ اسے کہہ نہ پایا ادا نہ کر پایا تو پیغمبر نے فرمایا اس کی ماں زندہ ہے تو اس کی بغل میں ایک بوڑھی عورت تھی اس نے کہا میں اس کی ممی ہوں ہمارے بیچ میں 5 سال سے کمیونیکیشن منقطع ہے ڈسکنیکٹ ہے 5 سال سے میں اس سے بات نہیں کرتا نہ اس سے نہیں یہ مجھ سے بات کرتا ہمارے بیچ میں کمیونیکیشن نہیں ہے ابھی مر رہا ہے تو میں اس کی بالین پہ آیا تو رسول خدا نے اسے حکم دیا آپ معاف کیجئے اسے رسول خدا نے کلمہ پڑھایا ماں نے اسے معاف کہا اب کہو لا الہ الا اللہ تو اس نے ایک ہلکی آواز میں ادا کیا لا الہ الا اللہ صلی اللہ علیہ محمد اللہ جان نکلی ماشاءاللہ سٹیٹس کے پیچھے بھی حقوق بہت ہے اس کو پورا کرو بے شک کچھ دن پہلے ایس ایس پی سری نگر کے انٹرویو تھے آپ کی شہر سری نگر کی ایس ایس پی انٹرویو کر رہے تھے اور انٹرویو لینے والے پوچھ رہے تھے مجھ ماں باپ اس ایس ایس پی کے پاس آئے اور کہا میرے بیٹے کو آپ کیسے لگاؤ اور اندر لگاؤ ایس ایس پی پریشان ہوا آپ اپنے لگتے جگر کو نور عین کو پی ایس اے لگانا کیوں چاہتے ہیں کہا یہ ٹرک میں ٹرک لے کے شام کو آتے ہیں اور ماں باپ کو پٹاتے ہیں مار پیٹ کرتے ہیں آپ اسے پی ایس اے لگاؤ اور اندر لگاؤ یہ حال ہے سوسائٹی کا سٹیٹس پہ ممی کو فلٹر کر کے لگانے سے حق ادا نہیں ہوتا اسلام کی عزت رکھو ماں کے حقوق کی عزت رکھو جو آئے کلمہ جس کی پڑھنے کا مجھے شرف حاصل ہوا فلا اقسم بمواقع النجوم اللہ قسم کھا رہا ہے جسے قسم کھانے کی ضرورت ہی نہیں ہے وہ ذات قسم کھا رہا ہے قسم کس کی کہتی ہے قسم کس کی لیتی ہے قسم کب لیتے ہیں جب بعد میں وزن بڑھانا ہو یقین بڑھانا ہو تو قسم لینا پڑتا ہے اور جس کی عزت ہو اس کی قسم لیتا ہے اب یہ اس کی اور لیتے بندہ قسم نہیں لے رہا ہے خالق پر قسم لے رہا ہے مخلوق قسم نہیں لے رہا ہے خالق قسم لے رہا ہے اللہ قسم لے رہا ہے مجھے اس دہلیز کی قسم جہاں پہ تارے سجدہ ادا کرتے ہیں مجھے اس چوکھٹ کی قسم جہاں پہ تارا سجدہ ادا کرتے ہیں قیام کرتے ہیں وہ چوکن وہ دہلیز کس کا ہے وہ چوکن وہ دہلیز فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کا ہے سلام علیہ محمد اللہ علیہ
محمد بعد وہ ذات قسم کھا رہا ہے اس دہلیز کا جس دہلیز کو امت نے جلایا جس دہلیز کو امت نے بے حرمتی کی ان مدعیوں کو بتاؤ ان مولویوں کو بتاؤ جنہوں نے کہا کہ یہ من گھڑت کہانی ہے مشرق سے لے کے مغرب تک شمال سے لے کے جنوب تک شمس سے لے کے مکہ کی مفتی تک اور اس مولوی تک جنہوں نے اسے من گھڑت کہانی کہا ہے کہہ دو ایک ایسا دروازہ دکھاؤ دنیا میں ایک ایسا دہلیز دکھاؤ چوکھٹ دکھاؤ دنیا میں جہاں پہ ستارے نے سجدہ کیا ہو سوائے زہرا کی دہلیز نہ ملے تو کہنا سلام پڑھے محمد علیہ وسلم محمد جس دہلیز کا اللہ قسم لیتا ہے جس دہلیز کا اللہ قسم اٹھاتے ہیں اس دہلیز کا اس چوکھٹ کا نام ہے زہرا کے دہلیز بندہ اللہ کا قسم لیتا ہے اور اللہ خود یہاں پہ زہرا کی دہلیز کا قسم لیتے ہیں سلام اللہم صل علی محمد وآل محمد میں زیادہ کر نہیں لوں گا بس چند نکات زحمت آپ لوگوں کے کمال کیا انشاءاللہ حجت الاسلام والمسلمین محفل بیٹھے ہیں ان کی حضوری میں زیادہ لب گشائی کرنا مناسب نہیں سمجھتا ہوں اور میں اپنے نکات کو یہاں ہی اختتام کر کے آپ کا زحمت تمام کرنا چاہتا ہوں وہ دعائے فرش کے ساتھ انشاءاللہ زمانہ آپ لوگوں کی اس محفل سے راضی ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صلوات على محمد وآل محمد.